नमल बाय निमरा अहमद। एक निगाह बर्फीली, एक बोल पत्थर था। आदमी नहीं मरता सिर्फ खून बहने से। खाने की मेज पे रोटी का डब्बा, डोंगे, सलाद, सब हस्बे मामूल सजा था और वो लुकमा तोड़ते हुए कह रही थी, मैं यकीन नहीं कर सकती अब्बा कि सादी जिस आदमी की इतनी तारीफ करता था वो इतनी छोटी हरकत कर सकता है। लुकमा चबाकर गिलास लबों पर लगाया, फिर बारी बारी दोनों को देखा। मैंने सादी को भी फोन करके कह दिया, दोबारा अपने हाशिम भाई का जिक्र मत करना मेरे सामने। उसने क्या कहा आगे से? बड़े अब्बा संजीदगी से पूछ रहे थे। वो तो खुद हैरान था, मगर उसे लगा ये कोई गलत फहमी है। मैंने भी ज्यादा इसरार नहीं किया कि उसका क्यों दिल खराब करूं। फरहाना ने गहरी सांस लेकर सलाद की प्लेट उठाई। फारस का कजन जो हुआ। बड़े अब्बा ने एक मुलामती नजर उन पर डाली और ऐसी ही दूसरी नजर जुमर पे, और सर झटक कर खाने लगे। जुमर नवाला सालन में डुबो रही थी, फिर सर हिलाने लगी। नहीं अम्मी, फारिस तो बहुत अच्छा है, बहुत डिसेंट और मैनर्ड, हमेशा टू द पॉइंट बात करेगा, कभी आपको नुकसान पहुंचाने वाली कोई हरकत नहीं करेगा। बड़े अब्बा का निवाला हलक में अटक गया। चौंक कर जमर को देखा, फिर फरहाना को। उनकी रंगत जरा फीकी पड़ी। फौरन डब्बा खोलकर रोटियां गिरने लगी। ये पूरी हो जाएंगी या मजीद बनाऊं? यू नो वॉट अब्बा। जुमर का हाशिम पर गुस्सा कम नहीं हुआ था। उसे फारस और उसका फर्क वाज़े नजर आ रहा था, सिर्फ इसलिए कि मैं फारस की टीम में हूँ। उसने पिछले 1-1.5 हफ्ते में मुझे 2-3 फेवर इकट्ठे दिए हैं, और एक दफा भी नहीं किसी को बताया। ये सादी लोग अक्सर कहते हैं हमारा मामू बहुत गुस्से वाला है, मगर मेरा ख्याल है वो बहुत सोबर है। और हाशिम, उफ। जुर्जी लेकर सर झटकते उसने अगला निवाला तोड़ा। बड़े अब्बा का खाना हराम हो चुका था। वो नैपकिन से हाथ रगड़कर साफ करने लगे। जुमर ने खाना खत्म किया और प्लेटें इकट्ठी करके किचन में ले गई, तो फरहाना भी साथ ही आ गई। उसने फ्रिज खोला तो मिठाई का टोकरा अंदर रखा था। ये कहाँ से आया अम्मी? उसने हाथ बढ़ाकर गुलाब जामुन उठाया और मुंह से तोड़ा। हम्माद के घर से। वो लोग आज आए थे, हमने उनको हाँ कर दी है, बताया तो था। वो सालन डब्बों में डालती फ्रिज में रख रही थी। अच्छी है। गुलाब जामुन अंदर तक घुल गई। वो हाथ मुंह धोकर जरा सा मुस्कुराहट के साथ अपने कमरे की तरफ चली गई। फरहाना बाकी बर्तन उठाने वापस आई तो बड़े अब्बा हनूज सरबराही कुर्सी पर बैठे थे। नजर उठाकर देखा, अफसोस मलामत। वो बहुत हर्ट हुए थे। आपने जुमर से नहीं पूछा था? वो आहिस्ता से बोले। पूछ भी लेती और वो मान भी जाती, तब भी मैं नुदरत के भाई को अपनी बेटी का रिश्ता ना देती यूसुफ साहब, कभी भी नहीं। नुदरत चाहती है मैं झुक कर रहूं तो ऐसा नहीं होगा, तेज लहजे में कहती बर्तन उठा पटक करने लगी। आपने जुमर से नहीं पूछा था। वो कुर्सी धकेल कर उठ खड़े हुए। फरहाना ने फिक्रमंदी से उन्हें जाते देखा। वो अपने कमरे की तरफ नहीं गए थे। उनको यगुना इत्मीनान हुआ, शुक्र है मामला तो खत्म हुआ, जैसे भी सही। रो पड़ा हूं तो कोई बात ही ऐसी होगी, मैं के वाकिफ था तेरे इज्र के आदाब से भी। वारिस ने लॉन्च में कदम रखा। दोपहर का अंधेरा छाया था, पंखा बंद। सोफे पर उकड़ू बैठी हुनैन जो नाराजगी से खिला में घूर रही थी। उसने इधर उधर देखा। गर्मी में क्यों बैठी हो? एहतियात से पुकारता करीब आया। गर्दन टेढ़ी करके उसके तासुरात देखे। इसने खफगी से आंखें उठाईं। बिजली नहीं है, 1 से 2 जाती है, फिर शाम को 4 से 5 जाएगी। वारिस हंस पड़ा। पाकिस्तान का कोई ऐसा दिमाग नहीं है जिसमें बिजली की आमद और रफ्त का हिसाब ना हो। हुनैन नहीं हंसी, इसी तरह सामने देखती रही। वो मुकाबिल सोफे पर बैठा और संजीदगी से उसे देखा। क्या हुआ है? अभी फुप्पो आई थी, टेलर से अम्मी के कुछ कपड़े पिक किए थे, वही देने। मैंने भी आज इनको कोई मूड नहीं दिया। सोचती तो होंगी ये नाराज हैं। इनकी मुस्कुराहट भी सिमट गई, शायद हैरान थी। वॉट एवर। और वो हैरान नहीं थी, बस जरा फीकी पड़ गई थी। आज भूल कर जाने वाली चाबियां हुनैन उठा तो लाई, मुस्कुराए भी, मगर वो पिछले दिनों की बेतकल्लुफी वाला
शगाफ फिर से भर चुका था। फासला फिर से आ गया था। और तुमने ये क्यों किया? वारिस ने पूछा। आपको नहीं मालूम? उन्होंने मामू के रिश्ते से इनकार कर दिया है। तो हुनैन ने ताजुब से उसे देखा। आपको अफसोस नहीं हुआ? मेरे अफसोस से क्या होता है? हर इंसान का हक है, उन्होंने कुछ सोचकर ही फैसला किया होगा। आप जो भी कहें, मैं उनसे बिल्कुल भी बात नहीं करूंगी, अब बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं करूंगी। वो बेबसी भरे तैश से वारिस को देखकर बोली। वो लबों पर मुट्ठी रखे खामोशी से सुनता गया। मुझे अब्बू से भी मोहब्बत नहीं है। वो हमें उस वक्त छोड़कर चले गए जब हमें उनकी ज़रूरत थी। उनको चाहिए था वो सड़क पर एहतियात से चलते। उनको हमारा सोचना चाहिए था। वो सर झुकाकर कह रही थी और इसकी आवाज़ में नमी थी। मैं फुप्पो को जब भी देखती थी मुझे इनमें अब्बू नज़र आते थे। मुझे लगता था हम कभी दोस्त नहीं बन सकते, मैं और फुप्पो कभी भी नहीं। अगर हम करीब आए तो मुझसे छिन जाएंगी, मगर पिछले कुछ दिनों में मुझे लगने लगा कि ऐसा नहीं होगा। फिर ऐसा ही हो गया। अब मेरा कोई भी फ्रेंड नहीं है। मैं दोबारा कभी उनके पास कोई भी मसला लेकर नहीं जाऊंगी। सर झुकाए इसके आंसू टप टप गिर रहे थे। फारस के रिश्ते को इनकार करने का ये मतलब नहीं है कि वो तुमसे कम मोहब्बत करने लगी हैं। आप जो भी कहें, हम कभी दोस्त नहीं बन सकते। अच्छा, कहीं बाहर चलकर खाते हैं। वो चाबी उठाता उठकर खड़ा हुआ। मुझे नहीं खाना कुछ भी। गुस्से से सर झटका। हनूस नाराज थी, शायद सारी दुनिया से। चलो खैर, मैं तो चाह रहा था बोलान रेस्टोरेंट में जाकर मटन कढ़ाई बनवाते। हुनैन ने झटके से गीला चेहरा उठाया। साथ में तंदूर वाली रोटी, सलाद, मगर खैर छोड़ो, तुमने तो कुछ खाना ही नहीं है। मटन कढ़ाई कुछ में नहीं आती। अच्छा, जल्दी जल्दी चेहरा रगड़ती वो पैरों में चप्पल घसीटती अंदर को भागी। साथ ही आवाज़ें भी दे रही थी। अम्मी, अम्मी, मामू कह रहे हैं हम खाना बाहर खाएंगे। और वारिस मुस्कुराकर कार स्टार्ट करने बाहर निकल गया। ये सांपों की बस्ती है, जरा देख कर चल वसी। यहाँ का हर शख्स बड़े प्यार से डसता है। एयरपोर्ट से घर तक सारा रास्ता दोनों खामोश रही थी। जब कार दार कसर के सामने रुकी तो जवाहिरात ने ड्राइवर को मुखातिब किया। तुम बाहर जाओ। शहरीन जो उतरने की तैयारी में थी, चौंक कर उसे देखा। सनग्लासेस ऊपर करके बालों पर अटकाए। ड्राइवर उतर गया तो जवाहिरात ने मुस्कुराकर गर्दन उसकी तरफ मोड़ी। अगली दफा नौशहरवा को मुझ पर शक करवाने या मेरे कॉन्टैक्ट्स के खिलाफ भरने से पहले 101 दफा सोचना, क्योंकि ये आखिरी मौका है जब मैंने नज़रअंदाज किया है, वो भी सिर्फ इसलिए कि तुम 2-1 साल से ज़्यादा इस घर में टिकती मुझे नज़र नहीं आ रही हो। सो ये मुख्तसर वक्त मैं तुम्हारे लिए ना खुशगवार नहीं बनाऊंगी, ना तुम मेरे लिए बनाना। मैं चाहती तो हाशिम को बता देती कि तुम अपनी खाला के घर इतना क्यों जाती हो, मगर मैं अपने बेटे की मुख्तसर सी शादीशुदा ज़िंदगी ख़राब नहीं करना चाहती, इसलिए नहीं बताऊंगी कि तुम्हारी खाला के बेटे के जिक्र पर तुम्हारा रंग किस तरह सफ़ेद पड़ता है, जैसे अभी पड़ रहा है। क्लियर? मुस्कुराकर ठंडे बर्फ लहजे में कहकर वो दरवाजे की तरफ मुड़ी। शहरीन ने थूक निगला, फिर गर्दन तान कर कहने की कोशिश की। हाशिम जानता है वो मेरा दोस्त है। बिल्कुल, हाशिम यही जानता है कि वो तुम्हारा दोस्त था। शहरी मुस्कुराकर कहती वो बाहर निकल गई। शहरीन ने आंखें बंद करके खोली। बोटैक्स की मारी बुढ़िया और खुद भी मुस्कुराहट चेहरे पे लाती बाहर आ गई। बेएतबार शख्स था वो, वार कर गया, लेकिन मेरे शऊर को बेदार कर गया। कचहरी में मामूल की चहलकदमी थी। हाशिम ने मोबाइल पे बात करते हुए ऑफिस का दरवाज़ा खोला और अंदर आया। आसपास की मेज़ों को नज़रअंदाज करता आखिरी डेस्क की तरफ बढ़ गया। हाँ, तुम मुझे काम ख़त्म करके इत्तला कर दो, 2 घंटे तक क्लास में। मोबाइल बंद करके कुर्सी खींची, सामने देखा और रुक गया। वो कुर्सी पर टेक लगाए बैठी मुस्कुराकर उसे देख रही थी। घुंघरे वाले बाल जूड़े में बंधे थे, सिर्फ एक लट गाल को छू रही थी। हाशिम की नज़रें बेइख्तियार मेज पर रखी नेम प्लेट पर झुकी। मैं तारुफ खुद ही करा देती हूँ,
पब्लिक डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर जुमर यूसुफ खान। 2 हफ्ते पहले मेरी तकर्री हुई है और शायद 1 माह कबल आपसे आखिरी मुलाकात हुई थी। भूले तो नहीं होंगे आप मुझे? हाशिम बेख्तियार हंस दिया। हंसते हंसते नफी में सर हिलाया और बहुत महफूज होने वाले अंदाज में उसे देखा। यानी मेरी वजह से आपको नई जॉब मिल गई। गुड। तो फिर किस केस के सिलसिले में आप आए हैं कारदार साहब? वो मुस्कुराकर कहती, हाथ मिलाकर मेज पर रखकर आगे हुई। मेरा ख्याल है मुस्तकबिल में हमें बहुत से केसेस यहीं बैठकर तय करने होंगे, इसलिए क्यों न पहले आप मुझे अच्छी सी चाय पिलवाएं बगैर शुगर के। वो अभी तक लुत्फ अंदाज हो रहा था। जमर्द सर्द सा मुस्कुराई। श्योर, मेरी डेस्क पे चाय का सामान हर वक्त मौजूद होता है। आपको अब यहाँ खुद चाय बनाने की आदत डालनी होगी, मगर उम्दा सी, क्योंकि पहली चाय मैं आपके लिए बना दूंगी बगैर शुगर के। कहकर वो उठी और केतली उठा ली। हाशिम कोहनी कुर्सी के हत्थे पर रखकर गर्दन उठाकर उसे चाय बनाते देखता रहा। अब केस पे बात कर लेते हैं कारदार साहब। कप उसके सामने रखते हुए जुमर ने चीनी दान से 2 चम्मच चीनी निकाली, उसको दिखाकर चाय में उंडेली और चम्मच पिच पर रख दिया। फिर कुर्सी पर आ बैठी और बोली, यकीन कीजिए मेरा दिमाग आज बिल्कुल हाजिर है। हाशिम फिर से हंसा, दिल ही दिल में तिलमिलाते हुए। 5 साल बाद भी वो इसी तरह बूफे टेबल्स के साथ खड़ा हंसकर किसी से बात कर रहा था और बेख्याली में उसको देखती जुमर जरा चौंकी। इर्द गिर्द शादी का फंक्शन जो माजी की धूल में धुंधला गया था फिर वाज़ेह होने लगा। उसने एक हाथ से कनपटी मसली और कर्ब से आंखें बंद की। हुनैन मीठा लेने जा चुकी थी, मगर जो कड़वा वो कह कर गई थी उसका असर अब भी बाकी था। रिश्ता कब मांगा गया, कब इनकार हुआ, उसे ये नहीं मालूम था, मगर एक बात साफ नजर आने लगी थी। वो जो 4 साल से ये सोचती रही कि फारिस ने इसके साथ ऐसा क्यों किया, तो अब इसका जवाब मिल गया था। उसने इंतकाम लिया था, ठुकराए जाने का इंतकाम। मैं तुम्हें सिर्फ 1 गोली मारूंगा दिल में, यही कहा था ना उसने। उसे सब याद था। इंतकाम तो इंतकाम सही, मैं तुम्हें सिर्फ 1 गोली मारूंगा जुमर, सिर्फ 1 गोली। इस नहज पर पहुंचकर उसने मोबाइल पे कॉल मिलाकर उससे कान लगाया। बसीरत साहब, सॉरी, मैं आपको गलत वक्त पर तंग कर रही हूँ। मुझे एक केस फाइल चाहिए। जी, पब्लिक रिकॉर्ड्स के अलावा भी कुछ आपके पास हो इस केस से मुतालिक? जी, सारा बॉक्स भिजवा दीजिए। मैं अपने मुलाजिम को भेजती हूँ आपकी तरफ। वो पूछ रहे थे कि उसे कौन सा केस चाहिए। जुमर ने गहरी सांस ली, दूर खड़े किरण और हमाद को अपने जुड़वा बच्चों और दुल्हा दुल्हन के साथ मुस्कुराकर फोटो उतरवाते देखा और बोली तो आवाज यक ठंडी थी, सरकार बनाम फारस गाजी। उसने फोन बंद किया और सामने देखने लगी। चेहरा अब सपाट था और जहन कदरे मुश्तमा था। दूर हुनैन स्वीट डिश टेबल पर प्लेट में कुछ निकाल रही थी। कन अक्खियों से वह करीब खड़े हाशिम को किसी से बात करते देख रही थी। वो आहिस्ता आहिस्ता निकालती रही, यहाँ तक कि हाशिम का मुखातिब मुड़ गया तो वो उस तक आई। वो उसे देखकर बस हल्का सा मुस्कुराया। मुझे आपसे ये कहना था कि अपने प्याले में चम्मच हिलाते और चम्मच को देखते। वो ठहर ठहर कर बोली कि मुझे भी बहुत अफसोस है आपके फादर की डेथ का। मुझे उनके जनाजे पर आना चाहिए था, मगर मैं नहीं आ सकी। आई एम सॉरी हाशिम भाई। निगाहें उठाकर उसे देखा। इसने सर के खम से ताज़ियत वसूल की। इट्स ओके, मगर तुम्हें आना चाहिए था हुनैन। शादी तो आया था, उस वक्त ना सही बाद में आना चाहिए था, लेकिन उसके बाद तुम लोगों ने हमारी तरफ आना बिल्कुल छोड़ दिया। आखिरी अल्फाज अदा करते हाशिम के हलक में कुछ अटका था। गर्दन में उभर कर मालूम होती गिटली, आंखों में चौंक जाने का एहसास। हुनैन अगर मतवज्जा होती तो जरूर महसूस करती। आई एम सॉरी। वो सर झुकाए कहकर मुड़ गई। वापस मीठे की जगह पर आई तो सादी वहां खड़ा था। आहिस्ता से पूछा, हाशिम भाई क्या कह रहे थे? उसने उदास आंखों से उसे देखा। मैं उनसे माजरत कर रही थी कि मैं इनके वालिद की वफात पर नहीं आ सकी। मुझे आना चाहिए था
اور اس سے پہلے انہوں نے بھی معذرت کی. انہوں نے کہا انہیں افسوس ہے. سعدی نے پیالے میں سوفلے کا چمچ الٹتے ہوئے تلخی سے سر جھٹکا. کتنا آسان ہے حنین 1.5 سال بعد ایک شادی کی تقریب میں آ کر کہہ دینا کہ مجھے افسوس ہے. حنین نے یاسیر سے اسے دیکھا. نہیں انہیں افسوس ہے واقعی میں. اگلی دفعہ جب وہ تمہیں کہیں کہ انہیں افسوس ہے تو ان سے کہنا افسوس کافی نہیں ہوتا. وہ سنجیدگی سے کہتا پلٹ گیا اور اب زمر کی ٹیبل کی طرف جا رہا تھا. حنین دل محسوس کر وہیں کھڑی رہی. کیا وہ ساری زندگی اسی نقطے پر کھڑی رہے گی؟ کیا وہ بھی پھپھو کی طرح کبھی آگے نہیں بڑھ سکے گی؟ اس کا ذہن پل بھر کو اپنے ارد گرد سے ہٹتا گیا. دل اور دماغ پر کوئی دھند سی چاہ رہی تھی. سیاہ رات میں سنہری دھند. اس کا ذہن اس دھند میں ڈوبتا گیا اور ڈوبتا گیا. باب نمبر 5 بیماری میں اور صحت میں. اے گلاب تم بیمار ہو. نادیدہ کیڑے جو رات میں اڑتے ہیں برستے طوفان میں اس نے ڈھونڈ لیا ہے تمہارا بستر. سرخ لطف کا اور اس کے گہرے خفیہ عشق نے برباد کر دی ہے تمہاری زندگی. ولیم بلیک کی نظم بیمار گلاب. موجودہ دن سے 4 سال پہلے وارث غازی قتل سے 3 دن قبل. ذوالفقار یوسف کے گھر کے چھوٹے سے کچن میں شرارت بھری خاموشی چھائی تھی. کاؤنٹر پر 2 ڈشز رکھی تھیں. ایک خالی، ایک میں تازہ بیک شدہ کیک جس کی لیئر کاٹ کر اندر کریم بھری گئی تھی. اب اس کیک کو دوسری طرف صاف ڈش میں ڈالنا تھا. سعدی نے نچلا لب دبائے مسکراتے ہوئے حنین کو دیکھا. وہ آستین چڑھا کر کیک کے قریب ہاتھ لے آئی، پھر واپس کھینچتی. میں ڈال دوں ہنا؟ خبردار، یہ نرم ہے، ٹوٹ جائے گا اور اسے ہاتھ بھی مت لگائیے گا. وہ غصے سے بولی. انگلی لگا لوں؟ سعدی نے انگلی اس طرف بڑھائی. ہنا نے زور سے اس کی انگلی پر ہاتھ مار کر پیچھے ہٹایا. میں چھت سے نیچے پھینک دوں گی آپ کو. پھپھو کی شادی میں پلستر چڑھا ہوگا. آج کل حنین کی ہر بات میں 2 ہفتے بعد ہونے والی پھپھو کی شادی کا تذکرہ ضرور ہوتا تھا. آل فال نہ بولا کر ہر وقت. ندرت نے اسے گھورتے ہوئے کفگیر دکھایا تو سعدی دل کھول کر ہنسا. یار ہنا، امی کو ابھی تک ہمارے خلاف کفگیر، جوتے اور ہینگر کے علاوہ کوئی ہتھیار نہیں ملا. ندرت نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس دی اور چولہے کی طرف مڑ گئی. ہنا کا کیک ابھی تک ویسے ہی پڑا تھا. وہ ڈرتے ڈرتے ہاتھ اس کی طرف بڑھا رہی تھی تبھی فون کی گھنٹی بجی. ندرت نے سعدی کو پکارا اور سعدی نے حنین کو دیکھا، پھر نظروں سے اس کا دروازے سے فاصلہ ناپا. تم قریب ہو، تم اٹھاؤ. اور یہ تو ان کا کہا اصول تھا کہ جو قریب ہوگا وہی کام کرے گا. حنین ہوں کر کر لاؤنج میں گئی، جلدی واپس بھی آ گئی. دوبارہ آستینیں چڑھا لیں. درتاشا آنٹی کا فون تھا. خود سے 11 سال بڑی درتاشا کو آنٹی کہنا عجیب لگتا تھا، مگر 5 ماہ سے کہہ کر وہ عادی ہو گئی تھی. کیا کہہ رہی تھی؟ اس نے ندرت کا سوال نظر انداز کیا. وہ چمٹا اٹھا کر احتیاط سے کیک تلے لائی، اسے اٹھایا اور آہستہ سے دوسری ڈش میں بچھایا. پھر شکر کہتی سیدھی ہوئی. سعدی ہنوز مسکرا رہا تھا. وہ پوچھ رہی تھی کہ ہم پرسوں سونیا کی سالگرہ میں آ رہے ہیں یا نہیں. یہ سونیا کی سالگرہ سال میں کتنی دفعہ آتی ہے؟ سعدی کو حیرت ہوئی. میری سالگرہ سے 6 دن بعد ہوتی ہے اس کی، اور میری تو 2 ماہ پہلے گزر چکی ہے. مگر 2 ماہ پہلے ہاشم بھائی باہر گئے ہوئے تھے، وہیں منا لی. پھر واپس آ کر یہاں کا فنکشن کرنے کا وقت اب ملا ہے. یہ بھی درتاشا آنٹی نے ہی بتایا ہے. ہاں مگر میں نہیں جاؤں گی. ندرت نے ہانڈی میں چمچ ہلاتے ہوئے تعجب سے پلٹ کر اسے دیکھا جو اپنے کیک پر کافی بے ڈھنگے انداز میں کریم پھیلا رہی تھی. کب سیکھے گی یہ لڑکی سلیقہ؟ کیوں؟ کیا فائدہ امیروں کی دعوت میں جانے کا اگر وہ کیمرہ موبائل ہی اندر نہ لے جانے دیں؟ بندہ پکچر ہی بنا لیتا ہے. یہ کوئی وجہ نہیں. تم نے جب یہی بات پچھلی دفعہ ہاشم بھائی سے کہی تھی تو انہوں نے کہا تھا تم لے آنا کیمرہ، تمہیں کوئی نہیں روکے گا. اور پھر تمہیں پارٹی کی تصاویر بھی تو ای میل کر دی تھی نا. بس بھائی کو موقع ملنا چاہیے ان ہاشم بھائی کے دفاع کا. بالکل بھی نہیں پسند مجھے مصنوعی مسکراہٹوں والے ہاشم بھائی
اور ان کی ممی۔ انکل اچھے ہیں اور وہ بم پھٹے بالوں والا نوشرواں بھی بہتر ہے۔ پھر چونک کر سعدی کو دیکھا، ذرا قریب کھسک آئی اور سرگوشی کی۔ آپ کی اس سے صلح ہوئی؟ بات صلح تک نہیں گئی۔ جب سے ڈرگ والی بات اس کی ممی کو بتائی ہے تب سے مجھے غصے سے گھور کر نکل جاتا ہے۔ کیا اب بھی ڈرگ لیتا ہے؟ حنین کو تجسس ہوا۔ سعدی نے اسے گھورا، نہیں لیتا میرا خیال ہے، مگر یہ بات دہرانا نہیں۔ اب رکھ بھی دو اس کیک کو فریج میں، کھانا بننے والا ہے، پہلے وہ تو کھاؤ۔ امی نے ڈانٹ کر کہا۔ وہ کریم لگاتے ہوئے بے نیازی سے بولی، امی میں اس بات پر یقین رکھتی ہوں کہ آدمی کو خوب مزے سے ہر چیز کھانی چاہیے، اور جو منع کرے، نظر اٹھا کر ندرت کو گھورا، اسے بھی کھا جانا چاہیے۔ ندرت کچھ کرارا سناتی مگر ڈور بیل بجی۔ اب کہ سعدی قریب تھا۔ جاؤ سعدی، پھپھو ہوں گی۔ وہ مسکرا کر دروازے کی طرف جانے لگا، پھر رکا۔ مسکراہٹ غائب ہوئی، چہرے پر خفگی آئی، بھویں بھینچنی اور سنجیدگی سے جا کر دروازہ کھولا، مگر یوں کہ ہینڈل پکڑے رکھا اور راستہ روک کر کھڑا ہو گیا۔ باہر زمر تھی، نکھری سی، سعدی کو دیکھ کر مسکرائی۔ وہ مشکوک نظروں سے اسے گھورتا رہا۔ کون ہے سعدی؟ کوئی آواز نہ آنے پر ندرت نے پکارا۔ ایک خاتون ہے، بال گھنگریالے، آنکھیں بھوری، عمر 29 سال اور چہرے پر خوشامدی مسکراہٹ۔ پھر ذرا وقفہ دے کر زمر کو مخاطب کیا، جی فرمائیے۔ وہ اسی طرح مسکراتے ہوئے بولی، لارڈ ورلڈ ریموٹ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ سعدی ناراضی سے پیچھے ہوا اور دروازہ بند کر دیا۔ ندرت نے کچن سے نکلتے ہوئے یہ منظر دیکھ لیا، ہکا بکا رہ گئیں۔ پھپھو کو اندر بلاؤ۔ رہنے دے امی، یہ خاتون باہر کھڑی زیادہ اچھی لگ رہی ہیں، منہ دروازے کے قریب کر کے اونچی آواز میں کہا۔ زمر نے مسکراتے ہوئے انگلی سے دروازہ پھر بجایا۔ اس نے دوبارہ دروازہ کھولا، اسی سنجیدگی سے پوچھا، جی پروفیسر اسنیپ ٹھیک ہے؟ سعدی برا سا منہ بنا کر پھر سے دروازہ بند کرنے لگا۔ زمر نے اپنا پاؤں چوکھٹ پہ اڑا دیا اور مسالہانہ انداز میں بولی، اچھا چلو تم رون ویسلی کا کردار لے لو، اب خوش؟ ساتھ ہی ہاتھ میں موجود کاغذوں کا پلندہ لہرایا۔ سعدی مشتبہ نظروں سے اسے گھورتا رہا، پھر راستہ چھوڑ دیا۔ وہ مسکراتی ہوئی اندر آئی، کاغذ کے پلندے سے اس کا شانہ تھپ تھپایا اور گول میز تک آئی۔ حنین تبھی باہر آئی، زمر کو دیکھ کر مسکرائی، سلام کیا۔ فارس کے رشتے کے انکار کو 1 سال بیت چکا تھا اور حنین کی سرد مہری ختم نہیں ہوئی تھی مگر کم ہو گئی تھی۔ آؤ بیٹھو، کیسی ہو تم؟ ندرت ہاتھ پہنچتی ادھر آئی، ساتھ ہی سعدی کو لتاڑا۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ پھپھو کو اندر کیوں نہیں آنے دے رہے تھے؟ یہ اس وقت بالکل بھی میری پھپھو نہیں ہے، وہ جل کر بولا۔ یہ صرف پروسیکیوٹر ہیں جو ہیری پوٹر کو سزا دلوانا چاہتی ہیں۔ ایک تو یہ موا ہیری پوٹر بھی۔ ندرت نے سوالیہ سا ان کو دیکھا۔ زمر مطمئن سا مسکراتی ہوئی کرسی کھینچ کر بیٹھی۔ میرے پرانے کالج میں ایک موک ٹرائل ہے، سرکار بنام ہیری پوٹر۔ مجھے بطور جج مدعو کیا گیا تھا، مگر دفاع کے پاس ایک پرانا ٹیچر تھا اور میری پروسیکیوشن کے اسٹوڈنٹ سے بنتی بہت ہے، سو میں نے جج کے بجائے استغاثہ بننا بہتر سمجھا۔ اب اس کو 2 دن سے کہہ رہی ہوں کوئی کردار بن کر گواہی دینے کے لیے آ جائے، مگر نہیں۔ موک ٹرائل؟ ندرت نے استفہامیہ نظروں سے پوچھا۔ موک ٹرائل جس میں فیری ٹیل، جنگی واقعہ یا کسی بھی حقیقی یا فرضی کیس کو لے کر کارروائی کی جائے اور فیصلہ سنایا جائے۔ مقصد عموماً طلبہ کو سکھانا ہوتا ہے، زمر نے وضاحت کی۔ سرکار بنام ہیری پوٹر؟ حنین کو دلچسپی ہوئی مگر جھجکتے ہوئے پوچھا، ہیری پہ الزام کس چیز کا ہے؟ میں بتاتا ہوں۔ سعدی جو 2 دن سے اس غیر انسانی کیس پر تپا ہوا تھا بولنے لگا۔ یاد ہے 4th بک میں ٹورنامنٹ کے اختتام پر ہیری کے ساتھ مقابلے باز لڑکے سیڈرک کو ورلڈ ریموٹ نے مار دیا تھا؟ حنین نے اثبات میں سر ہلایا۔ مگر جب ہیری سیڈرک کی لاش اور ٹورنامنٹ کے کپ کے ساتھ واپس آیا تو پولیس نے اسے گرفتار کر لیا اور اس پہ الزام لگایا کہ اس نے ہی سیڈرک کو قتل کیا ہے اور پھپھو استغاثہ میں سے ہیں اور ہیری کو قتل ثابت کروا کر ہی دم لیں گی۔ زمر نے شانے اچکائے، فیصلہ کرنا جج کا کام ہے، میں تو صرف دلائل دوں گی۔
آخر ہیری اپنے حریف کی لاش کے ساتھ ملا تھا۔ مگر آپ کو رون کی گواہی کی ضرورت کیوں ہے؟ سادی الجھا۔ رون تو ہیری کا دوست ہے، وہ تو اس کے حق میں ہی گواہی دے گا۔ ہاں ٹھیک ہے، دے دے گواہی، حق میں دے دے۔ وہ اب اسے وہ کاغذ نکال کر دے رہی تھی جس میں رون سے متعلق نوٹس تھے۔ چونکہ یہ نان اسکرپٹ ٹرائل تھا اس لیے مشکل تھا۔ زمر عدالت میں کوئی بھی سوال کر سکتی تھی۔ وہ ذرا توجہ سے ہو کر سننے لگا۔ حنین خاموشی سے اٹھ گئی۔ امی کی ہانڈی دم پہ تھی اور وہ سادی کے کمرے میں اس کی چیزیں جوڑ رہی تھیں۔ وہ ہفتہ پہلے آیا تھا، 1.5 ماہ کے لیے۔ ملنے ملانے میں ہی یہ دن گزر گئے۔ زمر کی شادی سر پہ تھی۔ اس سے پہلے وہ کوئی 6 ماہ قبل آیا تھا، بھاگم بھاگ 4 دن کے لیے، بڑی امی کی وفات پہ۔ سب نے منع کیا کہ مت آؤ، ایگزامز قریب ہیں، مگر وہ آ گیا اور پھر چلا بھی گیا۔ حنین امی کو مصروف دیکھ کر پلٹنے لگی، پھر سادی کی اسٹڈی ٹیبل پہ دھرا خالی مگ دیکھ کر سوچا اگر اسے کچن میں لے جا کر رکھ دوں تو امی یہ احسان عظیم ہو جائے گا۔ ویری گڈ۔ وہ قریب آئی مگر مگ اٹھانے سے پہلے سادی کے بیگ سے نکلی کتابوں تک رک گئی۔ جو چیز میز پہ ڈھیر کر رہی تھی ان میں ایک کتاب کا نام منفرد سا تھا۔ اس نے وہ اٹھائی، صفحے الٹ پلٹ کیے، ہاشم کے دستخط، نیچے محمد اولا کے بھائی کو غالباً ہاشم بھائی نے یہ تحفے میں دی تھی۔ حنین کرسی پہ بیٹھی اور مزید صفحات پلٹے۔ 13ویں صدی کے کسی عالم کی لکھی گئی عربی کتاب کا انگریزی ترجمہ اس نے دیباچہ پلٹا۔ شاید کوئی ناول ہو، مگر نہیں، وہ نان فکشن تھا۔ وہ نہیں پڑھنا چاہتی تھی مگر پھر بھی پڑھنے لگی۔ کتاب کے صفحے کورے تھے اور ان پہ جگمگاتے الفاظ سیاہ ہیرو جیسے، اور قلم سے لکھے الفاظ اگر اللہ چاہے تو صدیوں تک امر ہو جاتے ہیں۔ کتاب اور اس کے درمیان موجود 700 سال کا فاصلہ ان الفاظ کی طاقت کو روکنے کے لیے ایسے تھا جیسے نور کے چشمے کی راہ میں رکھا کوئی لکڑی کا ٹکڑا، جیسے سنہری پانی محسوس تک کیے بنا بہتا چلا جائے۔ 7 صدیوں کا فاصلہ عبور کرنے کے لیے ایک دروازہ تھا اور حنین اس دروازے کے سامنے کھڑی تھی۔ 21ویں صدی کی حنین ٹراؤزر اور لمبی قمیض میں ملبوس، آنکھوں پر چشمہ، بال فرنچ چوٹی میں وہ ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ اسے کتاب میں داخل ہونے کے لیے یہ دروازہ کھولنا تھا، سو اس نے کھول دیا۔ پٹ واہ ہوئے، اندر روشنی تھی، تیز روشنی۔ حنین نے اندر قدم رکھا، دروازہ پیچھے بند ہو گیا۔ وہ ایک کچے راستے پہ کھڑی تھی۔ یہ 13ویں صدی عیسوی تھی۔ ہر شے زرد اور پھیکے رنگ کی تھی۔ دمشق کا بازار اور ارد گرد سر ڈھانپے گزرتے لوگ۔ وہ احتیاط سے قدم اٹھاتی آگے بڑھنے لگی۔ لوگ گزرتے رہے، اسے کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ایڈونچر اچھا تھا۔ وہ چلتی رہی، پھر وہ رکی۔ ایک مسجد نما عمارت کے سامنے مجمع لگا تھا۔ وہ قدم قدم چلتی آگے آئی، نیچے پنجے اٹھا کر گردن اونچی کر کے کسی کے کاندھے کے اوپر سے جھانکا۔ زمین پر ایک شخص اکڑوں بیٹھا تھا، مریل اتنا گویا ہڈیوں کا پنجر ہو۔ سرخ متورم آنکھیں، ان میں چھپا کرب۔ وہ خراب حالت میں تھا، حالانکہ نہ اس کا لباس پوسیدہ تھا نہ کوئی زخم کا نشان تھا، مگر مایوسی اور اذیت نے اسے ڈھال کر رکھا تھا۔ آنکھ میں کوئی آنسو ٹھہرا تھا جو نہ وہ پیتا تھا نہ بہاتا تھا۔ اسے کیا ہوا تھا؟ مجمع یک بیک چھٹنے لگا۔ وہ بھی پیچھے ہٹ گئی، ادھر ادھر دیکھا، لوگ عمارت کی طرف جا رہے تھے۔ وہ بھی پیچھے ہو لی۔ عمارت کی نیچی چار دیواری کے پار دیکھا، کچھ لوگ اندر سے کسی کو اپنے ہمراہ لا رہے تھے۔ نفیس نرم خو دکھتے شیخ معلم۔ وہ لوگ اب شیخ کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ وہ سب اس شخص کو دیکھ رہے تھے جو ان سے بیگانہ تھا، یکسر بیگانہ۔ کسی نے صدا لگانے والی انداز میں صدا لگائی، کیا فرماتے ہیں ائمہ دین ایسے شخص کے بارے میں جس کا دین اور دنیا اس مہلک مرض نے تباہ کر دی ہو؟ کیا ہے اس مرض کی کوئی دوا اے شیخ؟ امام شیخ نے گردن اٹھا کر آسمان کو دیکھا اور بولے تو حنین کو ان کی آواز صاف سنائی دی، جیسے دل میں اتر گئی ہو۔
اللہ نے اتاری ہے ہر مرض کی دوا، جو اسے جانتا ہے وہ اسے جانتا ہے، جو اسے نہیں جانتا وہ اسے نہیں جانتا، مگر اسے ہوا کیا ہے؟ حنین کے لبوں سے پھسلا، پھر زبان دانتوں تلے دبائی۔ بھلا 7 صدیوں پہلے گزرے شیخ اسے کیسے سمجھ سکتے تھے؟ نہ اس کے سوال نہ ان کے جواب، مگر شیخ نے دیکھ لیا تھا اسے بھی اور اس کی آنکھوں میں رقم سوال کو بھی۔ وہ مسکرا کر بولے، اسے مرض عشق ہے۔ مرض عشق؟ اس نے تعجب سے دہرایا۔ عشق مرض ہے، بلکہ جان لیوا مرض ہے۔ تو اس نے گردن موڑ کر اس اکنوں بیٹھے شخص کو دیکھا اور پھر شیخ کو۔ تو کیا مرض عشق کی بھی کوئی دوا ہے؟ یہ مگ رکھ کر آؤ کچن میں۔ دروازے کی دوسری جانب امی آواز دے رہی تھی۔ حنین نے شیخ کو دیکھا، وہ اس کے ٹھہرنے کے منتظر تھے، مگر وہ نہیں ٹھہری۔ دوڑ کر پیچھے گئی، سنہری دھوپ سے بھرے دروازے کو دھکیلا اور واپس۔ اس نے کتاب بند کی، پھر ادھر ادھر دیکھا۔ وہ بھائی کی کرسی پہ بیٹھی تھی اور ندرت سر پہ کھڑی ڈانٹ رہی تھی۔ اس نے سر جھٹکا، وہی پرانی عادت، جو پڑھتی اس کو تصور کرنے لگتی اور اس زمانے میں پہنچ جاتی۔ صرف ایک پیراگراف نے اتنا متاثر کیا، پوری کتاب تو پاگل کر دے گی۔ ہٹاؤ بھائی، نہیں پڑھنی ایسی کتابیں۔ وہ اٹھی، کتاب شیلف میں رکھ دی۔ عنوان قدرے مزید واضح ہوا، ایک مکمل جواب اس شخص کے لیے جس نے سوال کیا تھا، شفا دینے والی دوا کے بارے میں۔ اچھا امی، سن لیا ہے، وہ ان کی بار بار کی ڈانٹ پر چڑ کر کہتی مگ اٹھائے باہر نکل آئی۔ گول میز کے گرد پھپھو بھتیجا ابھی تک الجھ رہے تھے۔ آگے آئی۔ زمر نے اسے دیکھا تو کوئی خیال آیا، تمہاری امریکن دوست نے بھی آنا تھا شادی پہ، کب آئے گی؟ پرسوں۔ وہ ہلکا سا مسکرائی، اسے پاکستان گھومنے کا بہت شوق ہے، وہ آئے گی تو ہم سب اسکردو جائیں گے۔ وہ مسکرا کر برتن لگانے لگی۔ امی پر دوسرا احسان۔